السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ان الله كتب الاحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتل، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته. معزز حاضرین، صحیح مسلم کی روایت میں ہے، حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یقیناً اللہ رب العالمین، ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، ہر چیز کے ساتھ احسان کو فرض قرار دیا ہے، ہر چیز کے ساتھ، چاہے وہ انسان ہوں، چاہے وہ جانور ہوں، چوپائیں ہوں، چرند ہوں، پرند ہوں، ہر چیز کے ساتھ احسان کو فرض قرار دیا ہے. آگے آپ نے فرمایا فَإِذَا، جب تم کسی کو بطور قصاص قتل کرو تو تم انہیں اچھی طرح سے قتل کرو. فَأَحْسِنُ الْقِتْلَ، تو اچھی طریقے سے قتل کرو. وَإِذَا ذَبَحْتُمْ، اور جب تم کسی جانور کو ذبح کرو. فَأَحْسِنُ الذِّبْحَ، تو اس جانور کو بھی اچھی طریقے سے ذبح کرو. وَلْيُحِدَّ أَحَدُكُمْ، اور جانور کو ذبح کرنے سے پہلے تم اپنے چاقو چھری کو تیز کر لو. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو صحیح مسلم کے اندر موجود ہے. یہ حدیث بتاتی ہے کہ صرف انسانوں کے ساتھ ہی نہیں بلکہ جانوروں کے ساتھ بھی احسان کیا جانا چاہیے، اور ان کے ساتھ احسان یہ ہے کہ انہیں ذبح کرتے وقت اچھی طریقے سے ذبح کیا جائے، انہیں تڑپایا نہ جائے، اور ذبح کرنے سے پہلے چاقو اور چھری کو تیز کر لیا جائے. ہاں، چاقو اور چھری کو ان کے سامنے بھی، جانوروں کے سامنے، ان کی آنکھوں کے سامنے بھی تیز کرنے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، جیسا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں. طبرانی کی روایت ہے، آپ نے، عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک آدمی کے پاس سے ہوا، تو آپ نے دیکھا کہ وہ آدمی جانور کو لٹا کر کے اس کی گردن پر اپنا پاؤں رکھے ہوئے، اور پاؤں رکھ کر کے وہ چاقو اور چھری کو تیز کر رہا ہے، اور وہ جانور اس کی طرف بار بار دیکھ رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا قبل ذلك، تم نے پہلے کیوں نہیں کیا چاقو کو، چاقو اور چھری کو تم کو پہلے تیز کر لینا چاہیے تھا، پہلے دھاردار بنا لینا چاہیے تھا. تم نے جانور کو لٹا کر کے اس کی گردن پر پیر رکھ کر کے اس کے سامنے چاقو اور چھری کو تیز کر رہے ہو. تم اسے ایک ہی موت دو، اسے ایک سے زائد موت مت دو. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. یعنی آدمی جو اپنی موت کو دیکھتا ہے، جانور بھی اتنا شعور ان کے پاس رہتا ہے کہ اس چاقو سے ابھی ہماری قربانی ہونے والی ہے، ابھی ہمیں ذبح کیا جانے والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا رحم دل انسان ہے. یہ آپ کی رحمت کی دلیل ہے کہ جانوروں کے ساتھ بھی آپ اس طرح کا تعلق اور اس بنانے کا جو آپ نے فرمان پیش کیا کہ جانوروں کو قتل کرنے سے پہلے چاقو، ان کو ذبح کرنے سے پہلے چاقو اور چھری کو تیز کر لیا جائے، ان کے سامنے نہیں بلکہ ان سے چھپا کر کے کیا جائے. اور بہتر اور افضل یہ ہے کہ انسان خود اپنے ہاتھ سے ذبح کرے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے اندر خود اپنے ہاتھ سے کتنے اونٹ قربان کیا تھا؟ 63 اونٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربان کیا تھا. تو بہتر اور افضل یہ ہے کہ انسان خود اپنے ہاتھ سے ذبح کرے، اور اگر انسان اس کی طاقت نہیں رکھتا تو دوسرے سے ذبح کروا سکتا ہے. یہاں تک کہ اگر کوئی عورت بھی ذبح کرنا چاہے تو عورت بھی قربانی کر سکتی ہے اپنے ہاتھ سے. اسی طرح سے قربانی کا جانور ذبح کرتے وقت مسنون طریقہ یہ ہے کہ جانور کو
بائیں کروٹ لٹا کر کے اس کی گردن پر اپنا پاؤں رکھ کر کے بسم اللہ اللہ اکبر کہتے ہوئے بسم اللہ اللہ اکبر. اگر وہ پورے وہ جانور پورے گھر کی طرف سے ہے تو اللہم تقبل منی ومن اہل بیتی کہہ کر کے آدمی جانور کو قربان کرے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اس کے علاوہ جو دعائیں دیگر دعائیں انی وجہت وجہ للذی اور اس کے علاوہ دوسری جو دعائیں ہیں پڑھی جاتی ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قربانی کا جانور ذبح کرتے وقت پڑھنا ثابت نہیں ہے. لہذا جو رسول سے ثابت ہے جو دعا صرف وہی دعا پڑھی جائیں. جیسا کہ مسلم کی روایت میں ہے صحیح مسلم کی حدیث میں حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں ضحى النبی صلی اللہ علیہ وسلم بکبشین املحین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو خوبصورت سفید اور سیاہی مائل میڈھوں کو قربان کیا. فرعیتہ یہ حضرت انس بیان کرتے ہیں میں نے دیکھا واضعا قدمہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قدم مبارک کو اس میڈھے کی گردن پر رکھا. میڈھے کی گردن پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پاؤں مبارک رکھا. یسمی اس کے بعد تسمیہ پڑھا بسم اللہ کہا ویکبر اور اللہ کی پاکی اللہ اکبر کہا اور پھر اس کے بعد جانور کو ذبح کیا. اسی طریقے سے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جانور ذبح کرتے تو بسم اللہ اللہم تقبل من محمد و آل محمد و من امت محمد اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کیا کرتے تھے. لہذا قربانی کرتے وقت یہی دعا پڑھنا مشروع ہے بسم اللہ اللہ اکبر اللہم تقبل منی و من اہل بیتی. یہ دعا اس کے علاوہ بقیہ کوئی اور دعا اگر کوئی صاحب پڑھتے ہوں تو وہ پڑھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت نہیں ہے. اس کے علاوہ قربانی کا جانور قربان ہو گیا اب اس کے گوشت کو کیا کیا جائے تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ حج کے اندر ارشاد فرمایا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرِ قربانی کے جانور کا جو گوشت ہے وہ خود کھاؤ اور بھوکے اور فقیر کو کھلاؤ. اسی طرح سے سورہ حج کی دوسری آیت کے اندر اللہ نے فرمایا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرِ اس جانور کا قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ اور اسی طرح سے سوال کرنے والے اور سوال نہ کرنے والے دونوں کو کھلاؤ. للسائل والمحروم جو سوال کرنے والے ہیں جو محروم ہیں جو اپنی عزت نفس بچا کر کے سوال نہیں کرتے جو خوددار ہیں جو سوال نہیں کرتے ان کو بھی کھلاؤ. اسی طرح سے ان تمام آیات کو سامنے رکھ کر کے علماء نے کہا کہ قربانی کے گوشت کو تین حصوں میں تقسیم کیا جانا چاہیے. ایک حصہ آدمی خود کھائے گھر والوں کو کھلائے اور دوسرے حصے کو رشتہ داروں دوست اور احباب کو اور اسی طریقے سے تیسرے حصے کو فقیر اور مساکین کو وہ نادار جو سماج کے نادار طبقے ہیں جن کے ہاں قربانی نہیں ہے ان کو کھلائے ان تک پہنچایا جائے. اسی طرح سے غیر مسلم اگر احباب ہیں نان مسلم اگر کوئی دوست ساتھی ہیں تو ان تک بھی قربانی کا گوشت بطور ہدیہ تحفتاً دیا جا سکتا ہے جائز ہے اس میں ذرا بھی کراہت کی بات نہیں ہے. لہذا اور اس قربانی کے گوشت کو ذخیرہ اندوزی بھی کیا جا سکتا ہے. صحیح مسلم کی روایت میں ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے جانور کا گوشت تین دن کے بعد کھانے سے منع کیا تھا کہ تین دن کے بعد مت کھانا یعنی تین دن کے اندر اس گوشت کو ختم کر دو مگر پھر بعد میں آپ نے اجازت دے دی اور کہا کلو وتزودو وادخرو اب کھا سکتے ہو ایک مہینہ رکھ سکتے ہو چار مہینہ فریز کے اندر فریزر میں رکھ سکتے ہو ادخار کرو اس کی ذخیرہ اندوزی کرو کھاؤ اور ذخیرہ اندوزی کرو اور اسی طریقے سے اگر زیادہ راہ سفر کے لیے نکل رہے ہو تو سفر میں بھی لے جا سکتے ہو کھاؤ ذخیرہ اندوزی کرو فریزر میں پیک کر کے پلاسٹک وغیرہ میں اور چار چار مہینے کھاؤ کوئی مسئلہ نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بالکل اجازت ہے. لہذا قربانی کرتے وقت ان تمام باتوں کا خاص خیال رکھا جائے. اور ایک تیسری یا چوتھی چیز یہ ہے کہ قربانی کرتے وقت خاص طور سے گھر کے باہر کی سڑکوں کی محلے کی روڈ کی صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھا جائے. اس سے
ان گندگیوں سے بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. ظاہر ہے کہ اسی سماج اسی محلے اور اسی گلی کوچوں میں ہمارا اور آپ کا رہنا ہوتا ہے, لہذا بیماریوں سے سب سے زیادہ متاثر ہم ہی ہوں گے. لہذا اس ضروری ہے کہ قربانی کرتے وقت اس کی جو لید پلید یا اس کے جو فضلات ہیں جانور سے جو نکلتے ہیں ان کی صفائی کا خاص خیال رکھا جائے. قربانی کے جانور کا چمڑا اگر آدمی خود استعمال کرنا چاہے تو خود استعمال کر سکتا ہے, مگر اس کو بیچ کر کے فروخت کر کے اس کی قیمت کو استعمال نہیں کر سکتا, اس کو اپنے مصرف میں نہیں لا سکتا. البتہ اسے صدقہ کر سکتا ہے, اسے اللہ کی راہ میں مسجد میں مدرسے میں دے سکتا ہے, مگر بطور اسے فروخت کر کے اس کی قیمت کو اپنے لیے استعمال کرنا جائز نہیں ہے. اللہ کی شریعت میں ایسا کرنے اللہ نے ایسا کرنے سے منع کیا ہے. لہذا ہمیں ان تمام چیزوں کا قربانی کرتے وقت خاص خیال رکھنا چاہیے. قربانی کے جو آداب ہیں ان کا خاص خیال رکھیں, قربانی کے جو مقاصد ہیں ان کو اپنی نظر میں رکھیں. ان اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں قربانی کا جانور خوب پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تو جو ہم میں سے جو لوگ قربانی کرنے جا رہے ہیں یا کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کی قربانیوں کو شرف قبولیت بخشے, اور جو لوگ کسی بھی طرح سے جو قربانی کرنے سے قاصر ہیں اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے کہ وہ آئندہ سال وہ قربانی کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول لکم ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انه هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.